والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. اور وہ لوگ جو سونا اور چاندی جمع کرتے ہیں, ڈھیر لگایا ہوا سونا چاندی گھروں میں اور جناب تجوریوں میں اور بوریوں میں اور باکسز میں اور الماریوں میں اور اپنے جو ہے نا جہاں پر بھی مال چھپا کے رکھتے ہیں وہاں پر, یکنزون الذهب والفضه, سونا چاندی جمع کرتے ہیں, ولا ينفقونها في سبيل الله, اور اسے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے, اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے. زکوٰۃ جو فرض ہے وہ نہیں دیتے, اور جو شریعت نے اس کے اوپر لازم چیزیں کی ہیں وہ ادا نہیں کرتے. تو فرمایا کہ اب ایسے مال جمع کرنے والوں کے لیے کیا وعید ہے, فبشرهم بعذاب علیم, تو انہیں دردناک عذاب کی بشارت دے دو کہ انہیں دردناک عذاب ملے گا. آگے پھر عذاب کی بھی تفصیل ہے, یوم یحمی علیہا فی ناری جہنما, جہنم کی آگ میں وہ مال تپایا جائے گا, ان کی پیشانیوں کو داغا جائے گا, ان کی پیٹھوں کو داغا جائے گا, ان کی کروٹوں کو اس سے داغا جائے گا, اور کہا جائے گا ھذا ما کنستم لانفسکم, یہ ہے وہ مال جو تم جمع کر کر کے رکھتے تھے, جسے تم نے خزانہ بنایا ہوا تھا.